अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं काजी मोहम्मद हारिस। बचपन से ही बहुत सारी वीडियोस मैंने टीवी पे इस तरह की देखी थी कि जिसमें बहुत सारे जादूगर आते थे टीवी पर, डिफरेंट किस्म की ट्रिक्स यूज़ करते थे। अब उसको नज़रबंदी कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, और वो अलग अलग तरह की ट्रिक्स दिखाकर लोगों को हैरान कर दिया करते थे। उसमें एक नाम जो मुझे बहुत ज़्यादा याद है और बहुत मशहूर है, वो है डेविड कॉपरफील्ड। बड़ा ही मशहूर जादूगर था, और इसकी कुछ वीडियो जब मैंने बाद में यूट्यूब पर देखी तो मैं लिटरली हैरान रह गया। इसने कुछ वीडियोस में इस तरह के करतबों का मुजाहिरा किया हुआ है कि देखने वाला शिशदर रह जाता है। मतलब फॉर एग्जाम्पल, एक वीडियो में इसने एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक चलकर दिखाया है। एक वीडियो में इसने रोशनी पर इस तरह जैसे सीढ़ियों पे इंसान चढ़ता है, इस तरह चलकर दिखाया है। और एक वीडियो तो इतनी खतरनाक है, इसने एक वीडियो में अपने दो टुकड़े करवाए और उसके बाद दोबारा जुड़वा कर बाकायदा ही खड़ा भी हो गया। इसी तरह एक और मशहूर जादूगर हैरी हुडीनी भी बड़ा मशहूर है। उसके बहुत ज़्यादा करतब मशहूर हैं और उसने इस तरह की ट्रिक्स यूज़ की हुई हैं कि वो अपने वक्त में बहुत बड़ा जादूगर माना जाता था। एक ट्रिक जिसमें वो उल्टा लटक गया छत से और उसने एक ख़ास किस्म की जैकेट पहनी हुई थी, उसके बाद वो फिर वहाँ से निकला। और भी इस तरह के बहुत सारे, जैसे एक दफ़ा वो बाकायदा जिंदा ज़मीन में दफन हुआ और उसके बाद फिर निकला। मैं हमेशा इस तरह की जादूगरी और ट्रिक्स देखकर ये सोचा करता था कि ये किस तरह किए जाते हैं और इनकी हिस्ट्री क्या है। क्या ये वाकई नज़रबंदी है या इसके लिए कुछ शयातीन की मदद दी जाती है? क्या इसके पीछे कोई मैकेनिज्म है या फिर महज लोगों को बेवकूफ़ बनाना है और उनकी अकल और उनकी नज़रबंदी से खेलना है? जब मैंने हिस्ट्री पढ़ना शुरू की तो सबसे पहला वाक़या जिसने मुझे हैरान किया वो था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या, जो आपने भी सुन रखा होगा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादूगरों का बड़ा चर्चा था। और इसीलिए अल्लाह ताला ने उनको जो मोजिज़ा अता किया वो मोजिज़ा भी इसी से रिलेटेड था। क्योंकि अल्लाह की सुन्नत यही है कि अल्लाह ताला जब किसी नबी को भेजते हैं तो उस नबी के दौर में जो चीज़ सबसे ज़्यादा मशहूर होती है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा पीक पर होती है, जो फ़न अपने उरूज पर होता है, अपने उस नबी को उसी फ़न से रिलेटेड कोई मोजिज़ा देकर भेजते हैं। जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में मेडिकल साइंसेज बड़ी मशहूर थी, तो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को पैदाइशी अंधों के लिए मसीहा बनाकर भेजा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में इंडस्ट्रीज़, ख़ासतौर पे आयरन से रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ बड़ी मशहूर थी, उरूज पर थी, तो उनको ये मोज़ा देकर भेजा कि उनके हाथ में लोहा नरम हो जाता था। तो इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जादूगरी का जो फ़न था वो बड़ी पीक पर था। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो मोजिज़ा देकर भेजा वो ये था कि उनका हाथ बिल्कुल ऐसे चमकता था जैसे चाँद सूरज की तरह चमकता था। तो मज़े की बात यह है कि जब फ़िरौन ने सुना कि ये शख्स यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मेरी किंगडम के लिए एक बड़ा चैलेंज बना हुआ है और वो लोग जो मुझे खुदा समझते हैं उनको वरगला रहा है, उसके लिए तो वरगलाने ही था ये। तो उसने कुछ जादूगरों को जमा किया और उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया। उसने कहा कि इन जादूगरों का मुकाबला करो। वो जादूगर जब आए तो उनके हाथ में छोटी छोटी रस्सियाँ थीं और उन्होंने जब वो रस्सियाँ फेंकी तो वो रस्सियाँ सांप बन गईं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये देखा कि उन जादूगरों की फेंकी हुई रस्सियाँ सांप बन चुके हैं तो वो चौंक गए। और जाहिर है एक ऐसा इंसान जिसने कभी इस तरह का कोई करतब ना देखा हो, वो देखकर बज़ाहिर फ़ौरन चौंक ही जाएगा। उसी वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला की वही नाजिल हुई, उनको कंसोल करने के लिए और उनको इत्मीनान दिलाने के लिए कि परेशान ना हो, खौफ ना खाओ, तुम्हारे हाथ में जो असा है उस असा को फेंक दो। और यही हुआ, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन सांपों के सामने अपना असा फेंका तो वो असा अजदहा बन गया और उस अजदहे ने उन तमाम सांपों को खा लिया। ये एक ऐसा किस्सा था जो मैं अगर देखूं तो आप अलैहिस्सलाम के दौर से भी सैकड़ों साल पहले का है। इसका मतलब ये है कि आप इसको नज़रबंदी कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, जो जादूगरों ने, फ़िरौन के जादूगरों ने दिखाई थी उस वक्त भी एग्जिस्ट करती थी। और अल्लाह ताला के दिए हुए मोजिज़े के सामने जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अता हुआ था, उसके सामने ये नज़रबंदी कुछ भी साबित ना हुई, रेत का ढेर साबित हुई। और यही वजह है कि उन जादूगरों ने फ़ौरन जब ये देखा कि हमारे सांपों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के छोड़े हुए असा ने अजदा बन के खा लिया है, तो वो तमाम के तमाम जादूगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और उनसे कहा कि ये जो आपने दिखाया है ये जादू हरगिज़ नहीं है, ये कुछ और है
اور جس خدا نے آپ کو بھیجا ہے وہ خدا سچا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے، ہم جادوگر ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ وہ چیز نہیں ہے جو ہم دکھاتے ہیں۔ اور وہ تمام کے تمام لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر انہوں نے ان کا مذہب قبول کیا، جو فرعون کو خاص طور پہ بڑا برا بھی لگا۔ اس واقعے کے بعد جب میں نے دیگر واقعات کا مطالعہ کیا تو ایک بڑا ہی زبردست قسم کا واقعہ میرے سامنے آیا، جو ایک نسبتاً کم مشہور صحابی حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ ان کا واقعہ یہ ہے کہ ولید بن عقبہ کے دور میں ایک جادوگر تھا جو کوفہ میں خاص طور پر محلات کے سامنے آ کر لوگوں کو کرتب دکھایا کرتا تھا۔ وہ لوگوں کو بلاتا تھا، ان میں سے بہت سارے لوگوں کے ساتھ عجیب عجیب کرتب کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے وہ آہستہ آہستہ اتنا مشہور ہوا کہ اس محل کے سامنے جب اس کے کرتب لگتے تھے، اس کا میلہ لگتا تھا، اور جب وہ اپنی کرتب دکھاتا تھا تو ایک جمع غفیر اور ایک بڑا ہجوم جمع ہو جایا کرتا تھا۔ اور پھر اس نے عجیب عجیب قسم کے کرتب دکھانے شروع کر دیے۔ ان عجیب کرتبوں میں سے جو سب سے عجیب کرتب تھا وہ یہ تھا کہ وہ کسی بھی شخص کو عوام میں سے بلاتا تھا، اس کے سر کو اس کے جسم سے الگ کر کے باقاعدہ الگ رکھ دیا کرتا تھا، اور کچھ دیر کے بعد وہ سر دوبارہ جسم سے جوڑ کر اس شخص کو کہتا تھا کہ چلو، اور وہ چلنا شروع کر دیتا تھا۔ نہ صرف یہ کہ وہ اس طرح لوگوں کو حیران کر رہا تھا، بلکہ لوگوں کے ایمان بھی خراب کر رہا تھا، کیونکہ اس طرح کے لوگ جو عام طور پہ اپنے عقائد میں بہت پختہ نہیں تھے، وہ یہ سمجھتے تھے کہ معاذ اللہ اس کے پاس خدا کی دی ہوئی طاقتیں ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو یہ بھی سمجھتے تھے کہ خدا کی طاقتیں اس کے پاس آ گئی ہیں۔ بہت سے لوگ جو اس وقت اس کے کرتب دیکھا کرتے تھے، انہوں نے بہت جگہوں پہ جا کے شکایت بھی کی، اس کی ولید بن عقبہ کے پاس بھی شکایت کی، اور ایک روایت میں تو یہ آتا ہے کہ اس کو قید بھی کیا گیا، لیکن ظاہر ہے اس نے کوئی اس طرح کا جرم نہیں کیا تھا کہ جس کی بیس پر اس کو قید میں رکھا جاتا، تو بعد میں چھوڑ دیا گیا، اور پھر سے اس نے دوبارہ کرتب دکھانے شروع کر دیا۔ تو ایک دفعہ ایک مشہور صحابی اس وقت کے زمانے کے حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ، وہ وہاں پر ایک درخت کے پیچھے سے چھپ کر اس کا کرتب دیکھ رہے تھے۔ اس نے ایک شخص کو بلایا اور یہی کیا کہ اس کے سر کو تلوار سے کاٹا اور سر الگ رکھ کے لوگوں کو دکھایا، اور پھر بعد میں سر جوڑ کر اس شخص کو دوبارہ سے چلنے کا حکم دیا، اس کو زندہ کر دیا۔ لوگ بڑے حیران ہوئے۔ تو حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ چھپے ہوئے تھے، ایک دم سے باہر نکلے اور انہوں نے اپنی تلوار سے اس جادوگر کا سر کاٹ دیا، اور اس سر کو انہوں نے تھوڑا سا دور رکھا، اور پھر اس سر کو انہوں نے آرڈر دیا کہ تم بہت بڑے جادوگر ہو، تم لوگوں کے سر کاٹ کر الگ رکھتے ہو اور پھر ان کو جسم سے جوڑ کر چلا دیتے ہو۔ اب میں نے تمہارے ساتھ یہ کیا ہے، تمہارا سر الگ کر کے میں نے رکھ دیا ہے، اب اس سر کو اگر تم بہت بڑے جادوگر ہو اپنے باقی جسم سے جوڑو اور چلنا شروع کر دو۔ اور ہوا وہی جو آپ بھی سوچ رہے ہیں اور میں بھی سوچ رہا ہوں، کہ وہ سر نہ جوڑ سکا، اس کا خون بہتا رہا، اور ظاہر ہے کہ وہ شخص وہیں مر گیا۔ بہت مشہور ہوئی یہ بات لوگوں میں ہے کہ ایک جادوگر کو ایک صحابی نے قتل کر دیا ہے، اور یہ واقعہ ظاہر ہے پھر ولید بن عقبہ تک بھی پہنچ گیا، اور ولید بن عقبہ نے وہی کیا کہ حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر لیا، کیونکہ یہ تو سیدھا مرڈر کا کیس ہے۔ جب حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ کو گرفتار کیا گیا تو پیچھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خط لکھا اور ان کو کہا کہ اس شخص کو چھوڑ دو، کیونکہ اس نے جو قتل کیا ہے دراصل اس قتل کی انٹینشن سے نہیں کیا، اور لوگوں کے ایمان خراب کرنے والے ایک شخص کو سبق سکھانے کے لیے کیا تھا، اور ایونچولی ہوا یہ کہ وہ شخص جو دوسروں پر جادو اپلائی کیا کرتا تھا خود پر اپلائی نہ کر سکا، لہٰذا ایونچولی حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیا گیا۔ یہاں سے ایک بڑی زبردست قسم کی چیز جو مجھے پتہ چلی وہ یہ ہے کہ جتنے بھی جادو، جتنی بھی ٹرکس، جتنی بھی نظر بندیاں کوئی بھی شخص اگر کر لے تو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی طاقتیں، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے معجزات اور اللہ کی دی ہوئی ہدایت کے سامنے وہ کچھ بھی ثابت نہیں ہوتے، وہ ریت کا ڈھیر ثابت ہوتے ہیں۔ اور اسی حوصلے، اسی بھروسے اور اسی کانفیڈنس کی وجہ سے حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کا سر قلم کیا، اور اسی کانفیڈنس کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اپنا عصا پھینکا۔ چلیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تو وہی نازل ہو گئی، لیکن حضرت جندب الازدی رحمۃ اللہ علیہ کو تو وہی بھی نازل نہیں ہوئی۔ یہی کانفیڈنس تھا خدا کی دی ہوئی طاقت کا، خدا کی دی ہوئی ہدایت کا، اور اللہ کی طرف سے دیے ہوئے بھروسے اور اللہ پر توکل کا، کہ انہوں نے اس جادو کا جو کہ ٹیمپرری ہوتا ہے اس کو کلا کما کیا اور اس کو ختم کر دیا۔
میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ اور ایسے لوگ جو اللہ سے بہت قریب ہیں، ان کی زندگی اور ان سے ریلیٹڈ واقعات کے وہ پہلو آپ کے سامنے رکھوں جو لوگوں کے ایمان کو تازہ کریں اور اس کو انکریز کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو میں کوشش کروں گا کہ مزید اس طرح کی ویڈیوز بناؤں۔ آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے، اور اگر اس طرح کی کوئی کویشچنز ہیں آپ کے سامنے، آپ کے دماغ میں کس طرح کے کویشچنز آ رہے ہیں، تو آپ لازمی طور پر کمنٹس میں مینشن بھی کر دیجئے۔ میں کوشش کروں گا کہ اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں ان کویشچنز کا آنسر دوں اور ان کو لازمی طور پر کوٹ کروں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔